آخری بات وصول کیجیے اور چیلنج کے ساتھ. پہلی اور آخری قوم ہے شیعہ. دادرا خدا کرے بابا جی, پہلی اور آخری قوم ہے شیعہ جو اپنے ہر امام کا یوم آمد بھی مناتی ہے. تھوڑے بندے پہنچے ہیں, تھوڑے بندے پہنچے ہیں جو پہنچ گئے. سلام ہے آپ کو ممبر کی بلندی سے. ہم اپنے ہر امام کا یوم آمد بھی مناتے ہیں اور یوم شہادت بھی, لیکن ہم نے ایسے انسان بھی دیکھے ہیں جو چند دنوں سے چوٹوں کی زد میں آ کر دگنا چند دنوں سے چوٹوں کی زد میں آ کر اپنے اماموں کا رہنماؤں کا یوم وفات کو منانا شروع کر دیا ہے. یوم ولادت کا پتہ ہی نہیں ہے. زندہ باد ہے وہ بندہ جو سیکرے پہ بولا ہے ماں حسین کی, آپ کو کسی کا محتاج نہ فرمائے. یوم ولادت کا بھائی جان پتہ ہی نہیں کیسے منائے. انہیں تاریخ ولادت معلوم ہو تو منائے. شکوپورہ کی سرزمین میں ایک بات کہنے لگا, مجھے عزت ہے, محمد مصطفیٰ کی قسم ہے, علی بادشاہ کی قسم ہے, بلال اٹھنے والے کو حق ادا نہیں ہوتا. یہ تاریخ ولادت کیسے منائے؟ انہیں تاریخ ولادت معلوم ہو تو منائے. اگر تاریخ ولادت لے بھی آئے منانے بیٹھ بھی گئے اور تاریخ ولادت بابا جی لے بھی آئے, کیونکہ یہ دھاندلی کا دور ہے اور دھاندلی کے ذریعے تو بڑے بڑے مسئلے حل ہو جاتے ہیں. شاباش علی کشیہ, زندہ باد.